अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब खैर से होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हैं और जनाब आपके सामने हाज़िर हैं आपके बहुत सारे सवालों के जवाब लेके। और सबसे पहले तो मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ अपने सब बहन भाइयों की कि उन लोगों ने मुझे बहुत मैं खुश हुई उनके कमेंट पढ़ के ना कि वो मेरी खुशी में खुश है। और यकीन करें कि मैं भी आप लोगों को जो भी मेरे पास ख़बर आती है ना, मैं फटाफट ख़बरी की तरह आप लोगों तक पहुंचाती हूँ। और मुझे पता क्या कहा जाता है कि आप झूठ बोल रही हैं। एक कमेंट आप मेरी वीडियो में भी जाके देखते कि एक बंदी है, उसने मुझे कमेंट किया कि आप झूठ बोल रही हैं, आपको इनकम नहीं आई। ठीक है, बहुत बुरा लगा, मुझे गुस्सा भी है, लेकिन मैंने सोचा कि इग्नोर करें, क्योंकि मैं ही यूट्यूब पे पहली बंदी हूँ जो सच बोल रही हूँ। कोई सच बोल रहा होता तो आपको मेरी बातें जो है ना वो सच लगती, क्योंकि मैं रियलिटी पे मबनी बातें आप लोगों से करती हूँ। जो भी चीज़ मेरे हाथ आती है मैं फटाफट आप लोगों से शेयर करती हूँ। जब से मेरा चैनल बना है तब से नहीं, जब से मुझे पता चला है कि चैनल पे काम किस तरह करते हैं, जो बात जिस जिस तरह मुझे पता होता है मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ। और मुझे लगता है कि ये आप झूठ सुन सुन के ना कि ये चैनल इतनी देर बाद मोनेटाइज होता है, ये होता है, वो होता है, सुनी सुनाई बातों पे आप बिलीव कर रहे हैं ना। आप ऐसा करें प्रैक्टिकली, जब आप लोगों का मैं आप लोग कोई मजबूरी नहीं है कि मैं आप लोगों को बताऊं कि मैं हकीकत आप लोगों को बताऊं कि मेरा चैनल मोनेटाइज हो गया, ये हो गया, वो हो गया। लेकिन मैं आप लोगों को इसलिए बता रही हूँ कि कल को आपका चैनल जब सेट हो जाएगा ना, मोनेटाइज हो जाएगा, तो आप लोगों को शर्मिंदगी होगी। सारा प्रोसेस जब खुद अपनी आंखों से देखेंगे कि हाँ भाई, हाँ जी, वो बंदी बिल्कुल ठीक कह रही थी कि ऐसे ही सारा प्रोसेस होता है। ठीक है, मैं इसलिए आप लोगों को ये सारी बातें बताऊंगी, अदरवाइज़ मैं पाबंद नहीं हूँ आप लोगों के सामने इस तरह की बातें करने की। पहली बात तो ये है कि देखिए, मेरा चैनल जो है ना जब प्रोसेस में जाता है ना, तो 10 घंटे से पहले मेरा चैनल जो है ना वो उन्होंने जो उनको रिक्वायर होती हैं चीज़ें उन्होंने मांग ली थी कि ये आप भेजें। ठीक है, और जो पहली बात थी, अब दूसरी मैंने पहले कर दी कि मेरा वॉच टाइम भी पूरा नहीं हुआ था। मेरा वॉच टाइम 3700 इस तरह कुछ घंटे थे, तो मेरा वॉच टाइम भी कुछ कम था। तो मेरा चैनल जो था मोनेटाइज हो गया था। हाँ, लेकिन इनकम मेरी तब आई है जब मेरा वॉच टाइम पूरा हो गया। जब वॉच टाइम पूरा हुआ है तो फौरी मेरी इनकम, जहाँ पे वॉच टाइम आपको शो होता है ना, जब आप वाईटी स्टूडियो में जाते हो, वहीं पे आपको जो है ना, जब आप सारी उनकी रिक्वायरमेंट पूरी कर देते हो तो वहाँ अपनी करेंसी में PKR लिखा आता है, और वहाँ आपकी जो इनकम है ना वो एक एक वीडियो की आती है। ये नहीं कि आपने जितनी वीडियो पीछे डाली हैं, जितनी आपकी हिट हुई हैं, वायरल गई हैं, वो उसकी इनकम आपको आएगी, ऐसा कुछ भी नहीं होता। आपको एक एक वीडियो की जो आपकी चल रही होती है ना, मोनेटाइजेशन के लिए आप तो सारी वीडियो पेश करते हो ना उनको, लेकिन आपको एक एक वीडियो के जो पैसे होते हैं ना वो सेपरेट सेपरेट आते हैं, और फिर वो इकट्ठे होके एक अमाउंट बनती है। अगर तो किसी की वीडियो बहुत अच्छी जा रही है, आप ये सोचिए कि जो 1K पे भी वीडियो जाती है ना, वो भी इतने पैसे नहीं कमाती। मैं आपको अब रियलिटी क्या ही बताऊँ, पता नहीं इतनी बतानी चाहिए कि भी नहीं बतानी चाहिए, लेकिन मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि आप लोग मुझे कह रहे हो कि मैं झूठ बोल रही हूँ, जो आप लोगों से बिल्कुल हकीकत बयान कर रही हूँ कि ऐसा ही होता है। और जनाब मैं आप लोगों की मेहनत देख के आप लोगों से बात करती हूँ, क्योंकि मैं खुद करती हूँ। रात दिन हमने एक किया होता है, बच्चे संभालने, घर को लेके चलना, और साथ में आपको पता है जो वीडियो बनाना कितना मुश्किल काम है। जो 1 घंटे का काम होता है 4 घंटे पे पड़ जाता है। और अगर लाइट चली जाती है तो फिर तो भूल ही जाएं कि आप ये सोचते ही रह जाते हैं कि भाई मैंने आधी बना ली है वीडियो, अभी कंप्लीट करूँगी तो फिर मैं आगे किसी को दिखाऊँगी ना। ये सारी चीज़ों से मैं गुजरी हूँ, इसलिए मैं आप लोगों से डिस्कस करती हूँ और आप लोगों को ये बताती हूँ कि इस तरह करने से ये काम हो सकता है। जनाब यहाँ पे मेरे बेटे को थी छुट्टियाँ अभी चल रही हैं ना, छोटे वाले को, तो वो मुझे बहुत तंग करता है। तो मैंने उससे कहा कि जनाब आप ऐसा करो, आप वीडियो बनाओ, तो मैं आप कैमरा पकड़ो, मेरी वीडियो बनाऊँ ताकि ये किस तरह बिजी हो जाए। और यहाँ पे पहले तो मैंने सोचा कि अपनी जो चेयर्स हैं इनको कवर करके ऊपर कवर चढ़ाती हूँ, क्योंकि वाइट हैं तो गंदी बहुत जल्दी हो जाती हैं। फिर मैंने इसका अल्टरनेट क्या निकाला है कि अब मैंने ये जो चेयर्स है ना, ये अपना डाइनिंग टेबल साइड पे बिल्कुल कर दिया है। पीछे मैंने 3 चेयर कर दी हैं, क्योंकि हमारी फैमिली छोटी है, हमें सारी चेयर तो चाहिए नहीं होती। ये फिर मैंने उतार दी है, मैंने कहा नहीं, ज़रूरत नहीं है, ये देखने में भी अच्छे नहीं लग रहे, क्योंकि बच्चे जब बैठते हैं ना तो ये कवर इकट्ठे हो जाते हैं। मुझे कवर भी नए बनाने हैं, वो भी मैं सोच रही हूँ, वो भी मैं आप लोगों से शेयर करूँगी। बहुत आसान है। एक दिन एक मेरी यूट्यूब पे ना वो मेरे कमेंट में वो आती हैं, मेरी वीडियो देखती हैं, तो मैं भी उनकी देखती हूँ। मैं देख रही थी कि उन्होंने कहा कि 10,000 के मैंने ना ये लिए हैं। तो मैं सोच रही थी कि मैं जब भी शॉपिंग करती हूँ बड़ी रीज़नेबल करती हूँ, ये मेरी शर्त है।
تو میں نے سوچا کہ میں تو یہ 3000 میں 2 میں 2500 میں سارے مطلب بناؤں گی، خود سٹچ کروں گی، اتنا مشکل نہیں ہے، بہت ہی ایزی ہے اس کور نا اس کے سٹچ کرنا، کپڑا آپ اچھا لے لیں لیکن سٹچ خود کر لیں تو بہت ایزی ہو جاتا ہے۔ تو یہاں پہ جناب یہ میرا سٹینڈ ہے، اس کا جو کینڈل سٹینڈ ہے، تو اس کو پہلے تو میں نے سوچا کہ ادھر ہی صاف کر دیتی ہوں، پھر میں نے اس کو ادھر سے پکڑ لیا، میں نے کہا نہیں اس کو دھونا پڑے گا اچھے سے نا، تو اس کو میں لے گئی ہوں سنک میں۔ تو یہاں پہ اچھے سے صفائی کی ہے اور اس کی بھی دھلائی ساتھ کی ہے، اور جب گھر گندا ہونا تو میری تو جان پہ بن جاتی ہے، اور میرے ڈائننگ ٹیبل کے نیچے بہت بڑا ایک سٹاک جمع ہوا تھا، اغزاس وغیرہ سارے ادھر رکھے ہوئے تھے کہ کام والے آئیں گے تو پھر نکال کے فٹافٹ دے دوں گی اور ایک ساتھ ہی کام کروں گی سارے۔ لیکن اب میں نے سوچا کہ وہ تو پتہ نہیں کب آئیں گے، تو مجھے اپنا گھر جو ہے نا اچھے سے صاف کر لینا چاہیے۔ اور الٹرنیٹ میں نے کیا نکالا، میں بھی آپ لوگوں سے شیئر کر رہی تھی کہ جو میرا پلاسٹک کا ٹیبل تھا نا، ابھی تو میں نے دراز سے آن لائن اس کے لیے شیٹ کا بھی کر دیا ہے کہ میں اس کے اوپر شیٹ لگاؤں، اس کو بھی کام میں لاؤں، نہیں تو میں نے اس کو گراج میں رکھا ہوا تھا کہ ادھر جب چائے وغیرہ پیتے ہیں بچے، جو چھت پہ پیتے ہیں تو پھر ہم لے جاتے ہیں یا کچھ ہلکا پھلکا کھانا ہو تو پھر میں نے سوچا نہیں اس کو میں ڈائننگ ٹیبل کو میں کبھی کبھی یوز کیا کروں گی، اور زیادہ چھوٹی موٹی جو چیز ہوتی، کیونکہ آج کل ویکیشنز ہیں بچوں کی، سردی بھی ہے، تو بچوں کو یہ ہوتا ہے کہ ہم چولہے کے پاس آ کے بیٹھیں، تو پھر میں نے ٹیبل جو ہے نا، آپ آگے میری ویڈیو میں دیکھیں گے، میں نے بالکل جو ہے نا اس کو اپنے چولہے کے پاس ہی سیٹ کر دیا ہے، 2 چیئریں رکھ دی ہیں، کیونکہ میں جب بنا رہی ہوتی ہوں تو مجھے ہوتا ہے کہ بچے گرم گرم کھا لیں، تو پھر میں نے یہی سوچا کہ ان کو یہی کر کے دیتی ہوں۔ اور چولہے کی صفائی تو موسٹلی میں کرتی رہتی ہوں، مجھے جب تک میرا چولہا اور کچن نہ صاف ہوں تو بلیو کریں مجھے ایسا لگتا ہے جیسے مجھے بخار چڑھا ہوا ہے، میں بیمار ہوں۔ تو پہلے تو میں نے اس کو ایسے ہی بس لکوڈ لگایا، اور میں نے کہا کہ بس اس کو اچھے سے نا ڈرائی کر لیتی ہوں ٹاول کے ساتھ، پھر میں نے کہا نہیں چپچپاہٹ سی ہو رہی ہے، جب بھی کچھ اس طرح کا بناؤ نا چپکا سا گھی والا، وہ تو ڈیلی بنتا ہے، تو پھر اس کو دھونا ہی ضروری ہوتا ہے۔ پھر میں نے دھو کے اس کو اچھے سے صاف کیا، اور میں آپ کو سنک کی بات بتاؤں کہ سنک کو میں اتنا اچھے سے دھو کے ڈرائی کرتی ہوں نا، کیونکہ ہر بندے کو تھوڑا سا ریسٹ چاہیے نا، جب میرے کام ختم ہو جاتے ہیں نا تو میں اس کو ریسٹ دیتی ہوں، اس کو میں ٹاول سے بہت زبردست قسم کا اس کو ڈرائی کرتی ہوں، سارا دھو کے اچھے سے، کہ جو اس کی چکنائی ہے نا کچھ جو صابن سے بھی نہیں اتری، وہ جب رگڑ کے میں اس کے اوپر ٹاول مارتی ہوں تو یہ یقین کریں چمک جاتا ہے اور صاف ستھرا ہو جاتا ہے۔ تو اس کے علاوہ بس یہی ہے کہ صفائی جو ہے نا وہ نصف ایمان ہے، اور یہ سب سے جو بڑی چیز ہے کہ آپ کی بچوں کی جو تربیت ہے نا وہ بھی اس سے بہت زیادہ ریلیٹ کرتی ہے۔ تو میں زیادہ ٹائم اپنے بچوں کو دیتی ہوں، گھر کو دیتی ہوں، میری یہی ہے یہ۔ اور یہ ایک آپ کو بتاؤں کہ یہ میرے پاس نا برتن دھونے والا جو برتن دھو کے اس میں سٹینڈ میں رکھتی ہوں، یہ بھی مجھے LB سے ملا تھا، اور یہ مجھے 500 میں ملا تھا، اور اس کا اتنا مجھے فائدہ ہے کہ برتن اگر دھو کے بھی رکھوں وہ بھی اس میں رکھ لیتی ہوں، سبزیاں آئیں وہ بھی میں اس میں رکھ لیتی ہوں، بہت میرے لیے فائدہ مند ہے۔ اور اب میں یہاں اگر کوئی گرم چیز ہوتی ہے تو میرے کاؤنٹر ٹاپ پہ ڈائریکٹ رکھنے کو دل نہیں کرتا، اس لیے میں یہ 4 چیزیں رکھتی ہوں کہ اس کے اوپر میں ایک چیز بناتی ہوں تو سائڈ پہ رکھ لیتی ہوں اگر مجھے کچھ زیادہ بنانا پڑے تو یہاں پہ جناب یہ دیکھیں، یہ میں لے کے آئی تھی میٹ، تو کچن میٹ نہیں ہے یہ، میں اپنے کمرے میں ان کو لگا رہی ہوں، 3 میں نے کمرے میں سیٹ کیے ہیں، اور ایک جو ہے نا وہ میں نے ڈرائنگ روم کے سامنے فی الحال اس کو کر دیا، کیونکہ وہ مجھے اتنا اچھا نہیں لگا تھا۔ اور یہ والے تو کمال کے ہیں، بہت ہی زبردست مجھے لگے ہیں، کیونکہ یہ ایک واش روم کے آگے بھی بڑا ضروری ہوتا ہے کہ آپ کے پاؤں ڈرائی ہو جائیں، اور ایک یہ میرے کنسول کے آگے بڑا ضروری ہوتا ہے، کیونکہ کنسول کے آگے کھڑے ہو کے بچے جو کرتے ہیں نا تو مطلب ٹائم لگ جاتا ہے، تو پھر اس کے پاؤں جو ہے نا نشان پڑ جاتے ہیں، پرماننٹ جو رنر ہوتا ہے نا۔ تو پھر میں نے سوچا میں یہاں بھی ایک رکھتی ہوں، اور ایک جب جب روم میرے میں کوئی داخل ہو تو وہ ڈائریکٹ آ کے پاؤں جو ہے نا میرے سینٹر پیس پہ نہ رکھے۔ یہاں پہ یہ ٹیبل جناب میں نے سیٹ کیا ہے، مجھے اس کی اتنی آسانی ہے، یہ دیکھیں کہ فٹافٹ سے بناتی ہوں تو بچوں کو یہیں دے دیتی ہوں، اور یہ صاف بھی جلدی ہو جاتا ہے۔ ڈائننگ ٹیبل پہ مجھے بڑا ٹائم لگتا تھا، تو پھر اس کو میں نے سائڈ پہ کیا، اور یہ میں نے کہا میں آپ لوگوں کو اینڈ والی لک بھی دیتی ہوں اپنے کچن کی، اور کمرہ بھی میں تھوڑا سا آپ لوگوں کو دکھاؤں گی جہاں پہ میں نے سینٹر پیس ڈالے ہیں۔ مجھے تو اس لیے میں ڈیلی کچھ نہ کچھ اس طرح کا کچھ کرتی رہتی ہوں کہ ایک تو سکون ہوتا ہے، اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ گھر صاف ہو تو کس کو اچھا نہیں لگتا۔ تو یہاں پہ جناب ہم نے کر لیا گھر صاف،
اور اس کے بعد پھر میں بیٹی میری آرگنائزر سیٹ کر رہی تھی، تو وہ بھی میں آپ لوگوں کو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ دکھاؤں گی۔ یہ دیکھیں یہ اتنے زبردست قسم کے میچ ہوئے ہیں، اور صرف مجھے 500 میں یہ ملے ہیں، ایک پیس 500 میں، اور اتنے نرم اور ملائم ہیں کہ دل کرتا ہے کہ ان کے اوپر ہاتھ ہی مارتا رہے بندہ۔ زبردست قسم کی ان کی ورائٹی ہے۔ تو آپ لوگوں کو بھی اگر LB سے اس طرح کی چیز ملے نا تو فٹافٹ سے لے لیا کریں، میں تو پھر اکٹھے ہی لے لیتی ہوں اور بعد میں سیٹ کرتی ہوں۔ اچھا جی، اللہ حافظ۔